बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज आपकी समाजी मसरूफियात में इजाफे का इम्कान है। आपकी ज़िद और हर धर्मी आपके बहुत से कामों में रुकावट बन सकती है, इसलिए अपने रवैयों पर नज़रसानी का बहुत अहम ज़रूरत है। आज आपका एक रुका हुआ काम हो जाएगा। पुराने दोस्तों और साथियों पर एतमाद करना हो तो एक बार सीनियर सरमायाकारों से मशावरत और सोच विचार ज़रूर कर लें। आज बिन बुलाए मेहमानों की आमद भी मतवक्को है, जिसकी वजह से घरेलू ख़वातीन की मसरूफियात अंदरूने खाना बढ़ जाएंगी। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला, हाकिम सियारा यूरनस, अंसर हवा और आपका लकी दिन बुध है। बोझुमल यानी कि एरीज। आज आपको बहुत ही अचानक से आने वाली मसरूफियात का सामना करना होगा। मुलाजमत पेशा अफराद को आज तबादले की खबर खुश कर देगी, क्योंकि इनकी हस्ब मंशा ख्वाहिश के मुताबिक इनका तबादला होने का इम्कान है। आज घरेलू मसरूफियात कुछ ज़्यादा रहेंगी। बिलावजह थकान, जैसे कि ख़वातीन को सरदर्द का मसला भी हो सकता है। आज किसी दावत में शिरकत का मौका मिलेगा, जिसमें पुराने ताल्लुकात दोबारा से बहाल होंगे और आपको कुछ अहम घरेलू फैसले करने में भी मदद मिलने का मुकम्मल इम्कान है। आपका लकी नंबर है 4 और 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत, लकी रंग सुर्ख, हाकिम सियारा मरीख, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। आज आप अपने घर वालों और ख़ानदान वालों को एक बुजुर्ग की मशावरत से आपस में मजबूती से जुड़े रहने और प्यार मोहब्बत से रहने की तलकीन करेंगे। ख़ास तौर पर उन लोगों को जो अक्सर आपसे किसी न किसी बात पर खफा रहते हैं, यानी कि एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा। आज आपको अपने साथ काम करने वाले साथी कारकुनों को बहुत ही बेहतर तरीके से समझाना होगा। आज का दिन आपको कुछ अहम काम करने पर मजबूर करेगा। मामूल से कम मुतमईन हैं, लेकिन ज़्यादा कोई परेशानी नहीं आएगी। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद, हाकिम सियारा चांद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज का दिन आपका कुछ ज़्यादा मसरूफियत का हामिल होगा। आपको आज बहुत से अहम काम निपटाने होंगे, ख़ास तौर पर कुछ अहम और बहुत ही ज़रूरी ख़ानदानी मसाइल जो सरदर्द बन सकते हैं। आज नए ताल्लुकात और नए शराकतदारों से मुलाकातें भी मतवक्को हैं। उन लोगों के साथ मिलकर आप नए मालियाती मंसूबों पर गौर करें। आज का दिन शादीशुदा ख़वातीन का ससुराल वालों के साथ ताल्लुकात कुछ हद तक बहाल होने का इम्कान है, जिससे घर का माहौल काफ़ी हद तक बेहतर होगा। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सबस, हाकिम सियारा ज़ोहल, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। बोझौसा यानी कि जैमनाए। आज मुलाजमत पेशा अफराद को अपनी मर्जी की जिम्मेदारियां और काम सौंपा जाएगा। शादीशुदा अफराद को घरेलू तलखी का शिकार हो सकते हैं। किसी बड़े मर्द से गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी और आपको घरेलू सुकून मैसर होगा। आज माली मामलात में पेशरफ्त रहेगी। माली और निजी मामलात में तवाज़ुन बहुत ज़रूरी है। इसके साथ ही आमदन और ख़र्च में भी तवाज़ुन रखना होगा, क्योंकि आज आपको कुछ कर्ज़ की वापसी के लिए परेशान कर सकते हैं। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम सियारा तारक, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो। आज कारोबार में सरमायाकारी के लिए इजाफी रकम की ज़रूरत पड़ सकती है, जिसमें आपका एक मुखलिस और पुराना दोस्त काम आएगा और आपका एतमाद जीत लेगा।
آج آپ کو اپنے ارد گرد کے ماحول پر بھی خاص نظر رکھنا ہوگی۔ مخالفین آپ کو پریشان کر کے اور نیچا دکھانے کے لیے آہر کوشش کریں گے اور آپ کے لیے کوئی مسئلہ کھڑا کر سکتے ہیں۔ شادی شدہ افراد کے جو سسرال کے معاملات اور مسائل تھے آج کسی دوسرے فرد کی وجہ سے حل ہونے کا امکان ہے۔ آج کا دن سفر کے لیے خاص مناسب نہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر یاقوت، لکی رنگ سنہرا اور نارنجی، حاکم سیارہ سورج، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ بوجھ میزان یعنی کہ لیبرا، آج کچھ خاندانی مسائل آپ کو الجھن میں ڈال سکتے ہیں جس کی وجہ سے آپ سر درد میں مبتلا ہو جائیں گے، لہٰذا خود کو ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ذہنی طور پر تیار رکھیں۔ آج ملازمت پیشہ لوگوں کو اپنے دفتری امور میں نئی ذمہ داریاں سونپی جا سکتی ہیں۔ آپ دوسروں کی تنقید کا نشانہ بن سکتے ہیں، لیکن توجہ اپنے کام پر دیں اور اپنی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے نبھانے کی کوشش کریں۔ آج کسی غیر متوقع سفر کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 6 اور 4، لکی پتھر سنگیش، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ ہوت یعنی کہ باعث، آج کاروباری معاملات اور کچھ مالی امور کو نپٹانے کے لیے قریبی شہر کا سفر متوقع ہے۔ اگر آپ کا سیاست سے تعلق ہے تو آج آپ کو ایک خاص مقام اور شہرت ملنے کا بھی امکان ہے۔ آج آپ کی اپنے پرانے قرضے کے لیے کی گئی کوشش کامیاب ہو جائے گی۔ بیرون ملک سے خوشخبری ملنے کا امکان ہے۔ اگر اسٹوڈنٹس مزید تعلیم کا ارادہ رکھتے ہیں تو آپ کو اس کے لیے خاص کوشش کی ضرورت محسوس ہوگی۔ بیرون ملک اسٹڈی کی دیرینہ خواہش پوری ہونے کا مکمل امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 9، لکی پتھر رنگدار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج آپ کو اپنے رویے میں کچھ تبدیلی لانی ہوگی۔ اس میں آپ کا ایک پرانا دوست آپ کی بھرپور مدد کرے گا تاکہ آپ بدل جائیں۔ آج آپ کا سارا دن کچھ فضول سوچوں میں بھی گزرے گا اور آپ کچھ حد تک افسردہ رہیں گے۔ اسٹوڈنٹس جو امتحان دے رکھا ہے ان میں نمایاں کامیابی ملنے کا امکان ہے۔ آج آپ کو گھریلو بجٹ کی وجہ سے پریشانی کا کچھ سامنا ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے گھر میں بحث و تکرار بھی ہوگی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 4، لکی پتھر پکھراج، لکی رنگ سرخ، حاکم سیارہ مشتری، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ بوجھ عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج کاروباری لوگوں کی مصروفیات کچھ زیادہ رہیں گی۔ جو انہوں نے اضافی آمدن کے منصوبے بنا رکھے تھے آج ان پر تکمیل کا مکمل امکان ہے۔ آج آپ کو ایک دوست کی طرف سے بیرون ملک سے خوشخبری ملنے کا بھی امکان ہے۔ پسند کی شادی کے خواہش مند لوگوں کی آج من پسند رشتے کی بات چلے گی۔ آج آپ ذہنی طور پر کچھ الجھن اور بے خوابی کا شکار ہو سکتے ہیں کیونکہ آپ پر کاروبار کے ساتھ ساتھ گھریلو بھی بہت سی ٹینشنیں سوار ہیں، اس لیے آپ اپنی صحت اور خوراک کا خاص خیال نہیں رکھ رہے۔ آج کاروباری لوگوں کی مصروفیات میں اضافے کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ چاند، عنصر پانی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوجھ سور یعنی کہ ٹورس، آج آپ کو زائد آمدن کے حصول کے لیے نئے ذرائع کے مواقع میسر ہوں گے۔ آپ کو آج اپنی صحت کا بھی خاص خیال رکھنا ہوگا۔
معدے کا مسئلہ ہو سکتا ہے، اس لیے خوراک پر خاص توجہ دیں اور متوازن غذا کا استعمال کریں۔ آج اپنے گھریلو اخراجات پر کڑی نظر رکھیں، اس وجہ سے شریک حیات کے ساتھ تلخ کلامی ہو سکتی ہے، جس سے ازدواجی تعلقات میں سرد مہری پیدا ہوگی۔ شام کو بچوں کے ساتھ گھر پر وقت گزارنا آپ کے لیے اچھا رہے گا، اس سے گھر کے ماحول پر اچھا اثر پڑے گا اور آپ کو بھی دلی طور پر سکون میسر ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ بوسملا یعنی کہ ویرگو، آج آپ کے زیر سماعت معاملات اور مقدمات کی پیش رفت رہے گی اور کسی سینئر سفارش کے کافی حد تک معاملہ حل ہو جائے گا۔ اگر طلاق وغیرہ کا کیس زیر سماعت ہے تو وہ آج التوا کا شکار ہوگا۔ آج ایک دعوت میں شرکت کا امکان ہے جہاں پر آپ کی ملاقات ایک اہم سماجی شخصیت سے ہوگی جو آگے جا کر کاروباری شراکت دار بن کر آپ کو بہت سے فائدے پہنچا سکتا ہے اور آپ کے سماجی دائرے میں بھی اس کی وجہ سے بہت سے نئے تعلقات بنیں گے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر حقیقی یمانی، لکی رنگ براؤن، حاکم سیارہ عطارد، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔